अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। कंडक्टर मुसाफिरों से, ठहर जाइए साहिबान, पहले लेडीज को चढ़ने दीजिए। एक अनपढ़ देहाती औरत ने गुस्से से कहा, जिसको लेडीज का मतलब नहीं पता था। लेडीज को गोली मारो, पहले मैं चढ़ूंगी। बचपन में मुझे लड्डू बहुत पसंद थे। एक दिन मैं अपनी खाला के साथ इनके रिश्तेदारों के घर गया। थोड़ी देर बाद खाला के रिश्तेदार ने अपने बड़े बेटे से पूछा, बेटे लड्डू कहाँ है? लड्डू का नाम सुनते ही मेरे मुंह में पानी भर आया और बेचैनी से लड्डुओं का इंतजार करने लगा। इतने में एक गोल मटोल सा लड़का कमरे में दाखिल हुआ तो खाला की दूर की बहन ने कहा, अरे बेटे लड्डू, तुम कहाँ थे? तुम्हें भाईजान बुला रहे हैं। एक आदमी दूसरे आदमी से बोला, मुझे ये जानकर बहुत दुख हुआ है कि आपकी फैक्ट्री में आग लग गई है। आप इसमें क्या तैयार करते थे? दूसरे ने जवाब दिया, आग बुझाने का सामान। एक देहाती चिड़िया घर में तोते के पिंजरे के पास खड़ा पिंजरे से इसे छेड़ने लगा। तोते ने कहा, अबे ओ गंवार, मानेगा नहीं? देहाती ने घबरा कर कहा, माफ करना भाई, मैं समझा कि आप जानवर हैं। एक साहब ने अपने बेटे का टेस्ट लेना चाहा। फारसी की किताब अलट पलट करते हुए वो बेटे से बोले, बताओ नमीद अनम के मायने क्या होते हैं? मैं नहीं जानता, लड़के ने जवाब दिया। बाप को बेहद गुस्सा आया और लगे बेटे को पीटने। मार मार कर इसका भरकस निकाल दिया और बोले, चलो मैं तेरे उस्ताद से पूछता हूँ, इतना अरसा तुम्हें क्या पढ़ाते रहे हैं? गुस्से के आलम में वो साहब उस्ताद पर बरस पड़े और बोले, मुफ्त की तनख्वाहें बटोरते हो और यहाँ आकर अपना और बच्चों का मुफ्त में वक्त ज़ाया करते हो। मैं तुम्हारे खिलाफ रिपोर्ट करता हूँ। मास्टर ने पूछा, आखिर हुआ क्या है? मैंने फारसी की किताब से सिर्फ एक लफ्ज़ पूछा था, इसे वो भी नहीं आया। क्या पूछा था? मैंने इससे पूछा था, नबीद अनम के मायने क्या होते हैं? मास्टर साहब लड़के की तरफ मुतवज्जा होकर बोले, क्यों भाई, बताओ नबीद अनम के मायने क्या होते हैं? मैं नहीं जानता, लड़के ने जवाब दिया। ठीक ही तो कह रहा है कि मैं नहीं जानता। तब मास्टर साहब ने इन्हें बताया कि नमीद अनम के मायने ही मैं नहीं जानता होते हैं। एक बेवकूफ़ बोला, मेरे सर में दर्द है। दूसरा बोला, मेरे गले में दर्द हो रहा है। पहला बोला, तुम मेरा सर दबाओ, मैं तुम्हारा गला दबाता हूँ। एक औरत अपनी पड़ोसन से कह रही थी कि मेरे शोहर किताबें लिखते हैं और इनके हर लफ्ज़ की कीमत 2 रुपए होती है। दूसरी औरत ने कहा, मेरे शोहर भी लिखते हैं और इनके हर लफ्ज़ की कीमत कभी सैकड़ों रुपए और कभी कभी हज़ारों रुपए होती है। पहली औरत हैरानी से बोली, तुम्हारे शोहर क्या लिखते हैं? दूसरी औरत, वो चेक लिखते हैं। दो चरसी खेतों के पास से गुजर रहे थे। पहला चरसी बोला, ये किस चीज़ के खेत हैं? दूसरे चरसी ने जवाब दिया, कपास के, जिससे कपड़ा बनता है। पहला बोला, अच्छा इनमें से शलवार वाला कौन सा है? तीन चरसी रिक्शे में बैठे। रिक्शे वाले ने रिक्शा स्टार्ट किया और बंद कर दिया और बोला, लो साहब पहुंच गए। एक चरसी ने शुक्रिया अदा किया, दूसरे ने पैसे दिए और तीसरे ने थप्पड़ मार दिया। ड्राइवर समझा इसे पता चल गया। चरसी बोला, साले आज तो मरवा ही देता, इतना तेज चलाता है। एक चरसी दीवार से कान लगाए खड़ा था। पास से गुजरते हुए एक आदमी ने पूछा, क्या सुन रहे हो? चरसी बोला, तुम भी सुन लो। आदमी थोड़ी देर बाद बोला, मुझे तो कुछ सुनाई नहीं दे रहा। चरसी बोला, मैं सुबह से सुन रहा हूँ, मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया, तुम्हें अभी से कैसे सुनाई देगा? एक चरसी कब्रिस्तान में चर्स पी रहा था। इतने में पुलिस आ गई। चरसी ने चर्स छुपा दी। पुलिस, क्या कर रहे हो? चरसी, कुछ नहीं, अपने वालिद के लिए दुआ कर रहा हूँ। पुलिस, ये तो किसी छोटे बच्चे की कब्र है। चरसी, मेरे वालिद साहब बचपन में ही फोत हो गए थे। चरसी, मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तमीज़ से बात किया करो, पर मुझे आज तक समझ नहीं आई कि ये तमीज़ कौन है और मैं इससे क्यों बात किया करूं। एक चरसी मज़ार पर गया।
اور دعا مانگتے ہوئے کہنے لگا میرا بونڈ ہر صورت نکلنا چاہیے چاہے جو بھی ہو۔ جیسے ہی دعا مانگ کر باہر نکلا پرائز بونڈ کسی نے نکال لیا۔ چرسی ویسے ہی واپس گیا اور کہنے لگا بابا جی پہلے پوری گل سمجھ لیا کرو پھر ایکشن لیا کرو۔ ایک چرسی کو پولیس نے رات 3 بجے روک لیا۔ پولیس اتنی رات کو کہاں جا رہے ہو؟ چرسی میں چرس، شراب اور سگریٹ نوشی کے انسانی جسم پر برے اثرات کے حوالے سے لیکچر سننے جا رہا ہوں۔ پولیس واقعی یہ تو اچھی بات ہے، ویسے اس وقت لیکچر دے گا کون؟ چرسی میری بیوی جناب۔ ایک چرسی نے دوستوں کی دعوت کا پروگرام بنایا اور اپنے ہی گھر سے رات کو بکرا چوری کیا اور خوب دعوت کی۔ صبح گھر پہنچا تو بکرا گھر میں کھڑا تھا۔ چرسی نے بیوی سے پوچھا بکرا کہاں سے آیا؟ بیوی بولی بکرے کو گولی مارو، رات سے کتا غائب ہے۔ ایک چرسی چرس پی رہا تھا کہ اچانک اس کا باپ آ گیا۔ چرسی نے سگریٹ شرٹ کی جیب میں ڈال لی۔ چرسی نے سگریٹ شرٹ کی جیب میں چھپا لی۔ باپ تم سگریٹ پی رہے تھے؟ چرسی نہیں تو۔ باپ تو پھر تمہاری شرٹ میں سے دھواں کیوں نکل رہا ہے؟ چرسی آپ نے بات ہی دل جلانے والی کی ہے۔ ایک چرسی نے آنکھوں کا عطیہ دیا۔ ڈاکٹر نے پوچھا آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ چرسی ہاں، جسے بھی آنکھیں دو اسے بتا دینا کہ یہ 2 کش لگانے کے بعد ہی کھلتی ہیں۔ باہر ملکوں میں بارش ہو تو 2 منٹ میں پانی غائب ہو جاتا ہے، ہمارے ہاں ذرا جدید سسٹم ہے، بارش ہو تو سڑک ہی غائب ہو جاتی ہے۔ ایک انگریز پاکستان کی سیر کرنے آیا، وہ ایک پاکستانی گائیڈ کو لے کر لاہور کی سیر کر رہا تھا، ریلوے پھاٹک بند تھا۔ انگریز نے گاڑی کھڑی کی اور دیکھا کہ ایک پاکستانی کندھے پر سائیکل اٹھائے ریلوے پھاٹک کراس کر رہا ہے۔ انگریز نے پاکستانی گائیڈ سے پوچھا کہ یہ شخص کیا کر رہا ہے؟ گائیڈ نے جواب دیا کہ اصل میں پاکستانی قوم کے پاس وقت نہیں ہے، وہ گاڑی آنے کا انتظار نہیں کر سکتے، اسی لیے یہ شخص کندھے پر سائیکل اٹھائے پھاٹک کراس کر رہا ہے۔ پھاٹک کھلنے کے بعد انگریز نے دیکھا کہ وہی شخص دوسری طرف بندر کا تماشا دیکھنے میں مصروف تھا۔ دیکھنے میں آیا پاکستانی گھرانوں کے بچے جب بھی نانی کے گھر سے ہو کر آتے ہیں تو دادی کو کمزور ہی لگتے ہیں۔ خواتین کا میک اپ ایک ہونہار طالب علم کے سالانہ پیپر کی طرح ہوتا ہے، 3 گھنٹے بعد پوچھو تو ایک ہی جواب ملتا ہے، بس 5 منٹ اور دے دیں۔ لندن کی ایک بس میں لڑکیاں سوار ہو رہی تھیں، جب بس بھر گئی تو ایک سردار سوار ہونے لگا۔ کنڈکٹر نے سردار سے کہا نو مور نو مور۔ سردار غصے سے سالیا مورنیاں تے ساریاں چڑھا لیاں نے، انہوں مور آیا تے موت پی گئی ہے۔ شوہر بیوی سے تم کو اگر موقع ملے انتخاب کرنے کا تو کس چیز کا انتخاب کرو گے، ایمانداری کا یا دولت کا؟ بیوی دولت۔ شوہر میں ایمانداری کا انتخاب کروں گا۔ بیوی جس کے پاس جس چیز کی کمی ہوتی ہے وہ اسی چیز کا انتخاب کرتا ہے نا۔ یار آپ لوگوں سے ایک سوال پوچھنا تھا، فون کو آنکھوں پر رکھ کر آئی فون کہہ سکتے ہیں؟ اقبال اپنے شہینوں کا حال دیکھ لے، مری میں برف پر اپنی محبوبہ کا نام لکھتے پھرتے ہیں۔ میری نظر بھی کمال کی ہے، جس پہ رکھتا ہوں اس کی منگنی ہو جاتی ہے۔ میرے دانت میں کیڑا تھا، ڈاکٹر نے کہا کچھ دن صرف چائے اور رس کھاؤ۔ 1 ہفتہ چائے رس کھایا، پھر ایک دن صرف چائے پی رہا تھا کہ کیڑا باہر نکلا اور بولا رس مک گئے نے۔ بیوی نے ناشتہ کرتے ہوئے کہا تم ہفتے کو مچھلی کے شکار پر جاتے ہو نا؟ شوہر فخریہ طور پر بولا ہاں ہاں۔ بیوی وہ مچھلی کل مجھے ملنے گھر آئی تھی۔ آج OLX پر اشتہار دیکھ کر بہت دکھ ہوا، میرے تو آنسو بھی نکل آئے۔ نکاح کی شیروانی برائے فروخت، صرف ایک بار پہنی ہوئی، وہ بھی غلطی سے۔ شادی سے پہلے دلہے کی ہر خوبی بڑھا چڑھا کر بیان کرنے والے حق مہر کے وقت اتنے غریب بن جاتے ہیں ایسے لگتا ہے جیسے زکوٰۃ پر گزارا کرتے ہوں۔ ٹماٹر 20 روپے کلو ہوں تو خون پیدا کرتے ہیں، اگر 200 روپے کلو ہوں تو گردے میں پتھری پیدا کرتے ہیں۔ پاکستانیوں کا دماغ۔ سعودی عرب جدہ ایئرپورٹ پر ایک پاکستانی امیر صاحب کے پاس سامان کا وزن 35 کلو سے زیادہ ہو گیا تھا۔
اسے بتایا گیا کہ آپ کا 5 کلو وزن زیادہ ہے، 300 ریال ادا کرو۔ امیر صاحب نے ایک حل نکالا اور کمبل نکال کر اپنے ساتھ لپیٹ لیا کہ مجھے سردی لگ رہی ہے۔ اب وزن بھی برابر ہو گیا اور کمبل بھی ساتھ پاکستان لے آئے۔ ایک امریکی لاہور آیا اور سردار کی ٹیکسی میں بیٹھ گیا۔ امریکی: یہ شاہی قلعہ کتنے دن میں بنا؟ سردار: 1 مہینہ۔ امریکہ: ہمارے ہاں ایسے قلعے 2 ہفتوں میں بن جاتے ہیں۔ پھر تھوڑی دیر بعد امریکی نے پوچھا، یہ وابڈا ہاؤس کتنے دن میں بنا؟ سردار: 2 ہفتوں میں۔ امریکی: ہمارے ہاں ایسے ہاؤس 2 دن میں بن جاتے ہیں۔ امریکی نے پوچھا، یہ مینار پاکستان کتنے دن میں بنا؟ سردار: کوئی پتہ نہیں، ابھی تھوڑی دیر پہلے گزرا تھا تو یہاں تھا ہی نہیں۔